الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین ولا عدوان الا على الظالمین وبعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ محترم ناظرین، آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس ایپیسوڈ میں آپ کا استقبال ہے۔ آئی پلس کے اس بےحد مفید پروگرام کے ساتھ میں ثناء اللہ صادق تیمی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھ کر پڑھیں، قرآن کریم سے اپنا رشتہ استوار کریں، مضبوط کریں۔ چھوٹی سی ایک سورت کا انتخاب کرتے ہیں اور اس ایک سورت کے ذریعے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بقیہ کلام کو سمجھنے کی اپنے طور پہ کوشش کرتے ہیں۔ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ کس طرح ایک چھوٹی سی سورت اس معاملے میں ہماری مدد کر سکتی ہے۔ آئیے ایک سورت کا انتخاب کرتے ہیں اور انشاءاللہ اس کی مدد سے، اس کے ذریعے سے بقیہ آیتوں، قرآن حکیم کی بقیہ سورتوں کے معانی و مفاہیم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورۃ القارعہ کو انشاءاللہ ہم لوگ یہاں پہ لیتے ہیں اور انشاءاللہ اس کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہیا نار حامیہ۔ ہم اس چھوٹی سی سورت کے ذریعے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اپنا رشتہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے القارعہ، القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ۔ القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ، یہ پہلا لفظ جو ہمارے سامنے القارعہ کی شکل میں ہے نیا ہے اور اس پہ ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ الحمدللہ ایک چھوٹی سی سورت میں یہی لفظ اب تک تین مرتبہ آ چکا ہے، القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ۔ قرع قاف را عین، قرع یہ روٹ ورڈ ہے، اصل جو لفظ ہے قاف را عین سے مل کر قرع بنتا ہے، اسی سے اسم فاعل کا صیغہ، مونس کا صیغہ قارعہ ہے۔ قارعہ کھڑکھڑانے والی، قارعہ بڑے حادثے کو بھی کہتے ہیں، قارعہ یعنی کھڑکھڑانے والی، قرع اسی لیے قرع الباب بھی کہتے ہیں جب دروازے کو کھٹکھٹایا جاتا ہے، کھڑکھڑایا جاتا ہے۔ قرع کھڑکھڑانے کا جو سینس ہے وہ اس لفظ میں شامل ہے کہ القارعہ تو جب وہ اس فائل مونس کے صیغے میں، یعنی کھڑکھڑانے والی، دہلانے والی، ہلا دینے والی، دروازے کو زور سے پکڑ کے اگر ہم ہلا رہے ہوں تو لوگ بولتے ہیں عربی میں القارعہ تو، یعنی کھڑکھڑا دینے والی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ریپیٹ کر رہے ہیں ماں، ماں پہ ہم اس سے پہلے گفتگو کر چکے ہیں کہ ماں یہ جو کے معنی میں آتا ہے، کیا کے معنی میں آتا ہے، یہ اور بھی معنی دیتا ہے، لیکن یہاں پہ کیا کا معنی دے رہا ہے، یہ استفہامیہ ہے کہ مل قارعہ یہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے، یہ ہلا دینے والی کیا ہے۔ القارعہ ہلا دینے والی، کھڑکھڑانے والی، مل قارعہ کیا ہے یہ کھڑکھڑانے والی، یہ ماں کیا کا معنی دیتا ہے، استفہامیہ ہے۔ ماں کا ایک معنی، نیا معنی ہمارے سامنے یہ بھی آیا۔ اس سے پہلے ہم نے ماں موصولہ کے طور پر دیکھا تھا جو کا معنی دے رہا تھا۔ ماں کا ایک معنی نہیں کا بھی ہوتا ہے، ماں نافیہ ہوتی ہے تو وہ اس وقت معنی دیتی ہے۔ یہاں پہ ماں استفہام کے لیے ہے، یہ سوال پیدا کرنے کے لیے اس حرف کا استعمال ہوتا ہے۔ ماں القارعہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی، دیکھیے۔ اور اس کے پھر بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ریپیٹ کر رہے ہیں، القارعہ پھر آ رہا ہے، لیکن اس سے پہلے واو ہے جس پہ ہم بات کر چکے ہیں کہ واو اور کا معنی دیتا ہے۔ وما
اور کیا یہ جو ما تھا پھر یہاں آیا ہے, وَمَا الْقَارِعَ وَمَا أَدْرَاكَ, اور تمہیں کیا خبر, یہاں پہ ایک لفظ پھر ہمیں مل رہا ہے, ادرا یدری, جاننا, معلوم ہونا, سمجھنا, اسی سے عربی میں عام طور پر بولتے ہیں لا ادری نصف العلم. آدمی اگر یہ کہے کہ میں نہیں جانتا ہوں تو یہ آدھا علم ہے, لا مطلب نہیں, ادری میں جانتا ہوں, تو اگر آدمی یہ کہے کہ لا ادری میں نہیں جانتا ہوں, اسلاف کہتے ہیں کہ یہ آدھا علم ہے. تو اور یہ جو لفظ ہے ادراک کئی جگہوں پہ آیا ہے قرآن حکیم میں, بلکہ اسی صیغے کے ساتھ قرآن حکیم کی جو بات کی صورتیں ہیں تیسویں پارے میں بہت ساری آیتیں ایسی ہیں جن میں یہ الفاظ آپ کو بار بار ملیں گے, سیم یہی معنی میں ہے, وہ اور کیا, وہ اور ما کیا, ادراک تمہیں خبر, ادرا معلوم, تمہیں کیا معلوم, کا یہ تمہیں کے معنی میں ہے, کا جب آئے گا کہیں بھی جب وہ مفعول بن رہا ہوگا جیسے یہاں پہ بن رہا ہے, ہم چونکہ گرامر زیادہ ابھی ڈسکس نہیں کر رہے ہیں, انشاءاللہ بعد کے ایپیسوڈ میں گفتگو کریں گے ان ایشوز پہ بھی, وَمَا أَدْرَاكَ اور تمہیں کیا خبر, ماں کے کیا, الْقَارِعَةَ کھڑکھڑانے والی ہے, تمہیں کیا خبر کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے. یہ القارعہ تین جگہ پہ آ چکا ہے, ماں یہاں بھی آیا, یہاں بھی آیا, یہاں بھی آیا, واو اس سے پہلے بھی بار بار آیا ہے. قرآن حکیم کے اس اسلوب پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ الحمدللہ بار بار ایک لفظ آتا ہے اور ہماری توجہ اپنی طرف مبذول کرتا ہے, ہمیں خود سے قریب کرتا ہے. اگر ہم بھی قریب ہونے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ قرآن کریم کے معنی مفہوم کو سمجھنا ہمارے لیے آسان ہوگا. القارعہ کھڑکھڑانے والی, ماں القارعہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی, وہ ماں اور کیا, ادراک تمہیں معلوم, مل قارعہ کے کھڑکھڑانے والی کیا ہے, اور تمہیں کیا معلوم کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے بارے میں بتلانا چاہ رہا ہے, قیامت کے بہت سارے نام ہیں, الساعة ہے, القیامہ ہے, اس میں سے ایک نام القارعہ بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی قیامت کے بارے میں بتلانا چاہ رہے ہیں, اور چونکہ بڑی عظیم الشان چیز ہے وہ, بڑی ہولناک بھی ہے, بہت بڑا حادثہ ہوگا اپنے آپ میں, القارعہ کا ایک معنی بڑا عظیم حادثہ بھی ہے. تو القارعہ مل قارعہ وما ادراک مل قارعہ, کیا ہے کھڑکھڑانے والی, یہ دیکھیے کھڑکھڑانے والی کیا ہے, کھڑکھڑانے والی تمہیں کیا خبر کہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی, یہ جو اسلوب ہے قرآن کریم کا وہ انشاءاللہ ہمیں معنی اور مفہوم سے بھی قریب کر رہا ہے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, یوم اس سے پہلے بھی یہ لفظ ہمارے پاس آیا تھا دے کے معنی میں, دن کے معنی میں, یوم اس کی جمع ایام ہم نے پہلے بھی بات کی تھی, یوم یکون الناس جب کہ ہوں گے لوگ, الناس دیکھیے پہلے بھی یہ لفظ آیا, پھر ماشاءاللہ یہ لفظ آیا ہے, یہ یکون بھی پہلے آیا تھا کانا کی شکل میں آیا تھا, یکون کی شکل میں آیا تھا, اب یہ یکونوں کی شکل میں آیا ہے. یوم جب یکون الناس لوگ ہوں گے کل فراش المبثوث, یہاں پہ تین الفاظ, ایک حرف اور دو الفاظ ہمیں نئے مل رہے ہیں, کا یہ جو اس شکل میں عام طور پہ آتا ہے تو جیسے کا معنی دیتا ہے, حرف ہے جیسے کا معنی دیتا ہے, کل فراش المبثوث, فراش کہتے ہیں پتنگے کو, پروانے کو, اردو میں پروانہ بھی اس کو بولتے ہیں, کل فراش المبثوث وہ پھیلے ہوئے, بستا یا بسو سے مبثوث بنا ہے, پھیلا ہوا, پھیلانے کو کہتے ہیں. اب غور کریں جب ہم اس آیت پہ, یوما ہمیں معلوم ہے کہ دن کے معنی میں ہے, یکونو بھی ہمیں معلوم ہے کہ کانا سے یکونو بنا ہے, کانا ہوا, یکونو ہوگا, یکون الناس ناس ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ لوگ, یوما یکون الناس جب, جس دن لوگ ہوں گے, کا جیسے, کا معنی جیسے, مثال یہ ذہن میں رکھیں, کل فراشل مبسوسے پروانے بکھرے ہوئے, پھیلے ہوئے, بکھرے ہوئے پروانوں کی مانند, یوم یکون الناس جب لوگ ہوں گے کل فراشی پروانے کی مانند,
अल मबसूस बिखरे हुए फैले हुए परवाने की मानिंद इंसान होंगे। क्या है खड़खड़ाने वाली, तुम्हें क्या खबर कि क्या है खड़खड़ाने वाली, जिस दिन यौमा जिस दिन यकूनु नासु लोग होंगे का जैसे अलफराश फतिंगे परवाने अल मबसूस बिखरे हुए परवानों की मानिंद जिस दिन लोग होंगे। उस अलकारिया की तफसीर उसकी वजाहत अल्लाह तबारक व ताला कर रहा है। अलकारिया खड़खड़ाने वाली ये क़रा से बन रहा है। माँ का माना हम लोगों को मालूम है कि इस्तेफामिया है क्या के माने में, क्या है खड़खड़ाने वाली और तुम्हें क्या खबर के क्या है खड़खड़ाने वाली, जिस दिन के लोग बिखरे हुए परवानों की मानिंद होंगे, परवाने की मानिंद होंगे। ये फराश का माना परवाना है, फतिंगे जो शम्मा या चिराग वगैरह जब हम जलाते हैं तो जो छोटे छोटे फतिंगे वहाँ उड़ते रहते हैं उन्हें परवाना कहते हैं। कल फराशिल मफसूस जब वो बिखरे हुए परवानों की मानिंद इंसान होंगे, अंदाज़ा लगाइए क़यामत का ज़िक्र है। व तकूनुल जिबालु कल अहनिल मनफूश, व दूसरी आयत इसके बाद की है, व तकूनुल जिबालु कल अहनिल मनफूश, यहाँ पे फिर गौर करें हम कि वाव आ गया। ये तकूनो भी वही यकूनो से, ये फ़र्क सिर्फ ये है कि ये मुअन्नस का सेगा है, ये मुज़क्कर का सेगा था। तकूनो उसी काना से बना हुआ है और इसी तरह से अल्फाज अरबी में बनते चले जाते हैं। इंशाल्लाह जब नज़दीक होंगे तो बहुत कुछ समझ में आता चला जाएगा। वह तकूनो और होंगे अलजिबालो, ये जबल की जमा जिबाल है, जबल बोलते हैं पहाड़ को, माउंटेन पहाड़ को बोलते हैं। वह तकूनुल जिबालु और पहाड़ होंगे, वह तकूनुल जिबालु और पहाड़ होंगे का देखिए जो लफ्ज़ माशाल्लाह यहाँ आया था कल फराशिल मफसूस, वही वो कल अहनिल मनफूश की शक्ल में यहाँ भी आ गया है। ये क उसी जैसे के माने के लिए है, एक अहन है और एक अलमनफूश है, ये दो लफ्ज़ हमें मिल रहा है। वक़िया व तकूनो ये उसी काना की एक दूसरी शक्ल मोनस की शक्ल में, ये यकूनो की दूसरी एक शक्ल तकूनो मोनस की शक्ल है, उसी काना से बना हुआ है। वाव का माना और हम जान रहे हैं। अलजिबाल ये जबल की जमा है, पहाड़ इसका माना होता है, ये जहन में रखें। कुरान करीम में और भी कई जगहों पर जिबाल का जिक्र आया है, कई जगहों पर, जैसे सूरह गाशिया में भी अल्लाह तबारक व ताला ने अफला यंजुरूना इलल इबली कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ नुसिबत। कुरान करीम में ये जिबाल इसी सिग़े के साथ, व इलल जिबाली और क्या नहीं देखते पहाड़ों की तरफ, कैफा नुसिबत के कैसे उन्हें बज़ाब्ता नसब किया गया है। तो वह तकूनुल जिबालु और पहाड़ होंगे क जैसे अल अहनी, अहन कहते हैं रुई को, ऊन को, ऊन जिसको हम लोग कल एहने अलमनफूश और धुनकी हुई जो रुई होती है जिससे ऊन बनती है उसको एहन अरबी में कहते हैं, अलमनफूश धुनकी हुई जिसको बज़ाब्ता धुन दिया जाता है। वह तकूनुल जिबालो और ये बड़े बड़े पहाड़ जो हम देख रहे हैं ये कैसे होंगे, ये धुनकी हुई रुई की मानिंद होंगे। अल्लाहु अकबर, अंदाज़ा लगाइए। तो एहन एक नया लफ्ज़ हमें मिल रहा है, इस पर गौर करना है, मनफूश मिल रहा है। ये देखिए ना फा श से इसे मफूल का सेगा है, मनफूश धुनका हुआ जिसको धुनक दिया गया हो उसके लिए इस मफूल में ले जा करके हम सेगा बनाते हैं। असल लफ्ज़ जो है वो नून फा और शीन है, इसी से अगर नाफिश होता तो इसमें फाइल हो जाता, मनफूश है तो इसमें मफूल है। धुनकी हुई रुई की मानिंद ये पहाड़ हो जाएंगे क़यामत के दिन का, अल्लाह तबारक व ताला मंजर खींच रहा है। वाव और तकूनो हो जाएंगे, ये यकूनो मुज़क्कर का सिगा था वो यहाँ तकूनो मुअन्नस का सिगा हो गया। वह तकूनुल जिबालु और पहाड़ होंगे, जबल की जमा जिबाल है, पहाड़ माना होता है, माउंटेन अंग्रेज़ी में बोलते हैं इसको। कल अहने क जो यहाँ पे था सेम वही क यहाँ भी है जिसका माना जैसे, कल एहनिल मनफूश धुनकी हुई रुई की मानिंद जैसे ये पहाड़ हो जाएंगे। अल कारिया तुम अल कारिया वमा अदराका मल कारिया, खड़खड़ाने वाली
क्या है खड़खड़ाने वाली और तुम्हें क्या मालूम कि क्या है खड़खड़ाने वाली। यौम यकूनुन नासु, जिस दिन के लोग होंगे। कल फराशिल मबसूस, बिखरे हुए परवाने की मानिंद। व तकूनुल जिबालु, और पहाड़ होंगे। कल एहनी मनफूश, धुनकी हुई रुई की मानिंद। गौर कीजिए कि जो अल्फाज हमारे पास आ रहे हैं वो किसी न किसी शक्ल में फिर लौट रहे हैं। ये क यहाँ भी उसी शक्ल में लौट करके आ गए हैं। यहाँ देखिए अल्लाह तबारक व तआला का अपना एक उसलूब है कि ये एक इस्म इस्तेमाल हुआ फराश, और उसके लिए एक जो सिफत इस्तेमाल हुई वो इस मफूल में मफसूस हुई, वो भी बस्सा या बुस्सों से मफसूस, इस मफूल का सिगा था। यहाँ भी इहन के लिए, इस मौसूफ के लिए एक मनफूश सिफत लाई गई और ये भी इस मफूल में है। तो जब हम कुरान करीम से नज़दीक होने की कोशिश करते हैं, गौर करते हैं, तो मफहूम इंशाअल्लाह हमें अपने आप से करीब करता है, नजदीक करता है। अल्लाह फरमाता है फअम्मा मन थकुलत मवाज़ीनुहु, फअम्मा मन थकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फी ईशतिर राज़िया, फहुवा ईशतिर्राज़िया। अब अल्लाह तबारक व तआला कुछ और आगे वजाहत दे रहे हैं। फअम्मा तो, ये फा का लफ्ज इससे पहले भी आया और हम लोगों ने गौर किया था। फ तो, अम्मा जहां तक उसका ताल्लुक है, ये अम्मा बहुत सारी जगहों पे आएगा और यही माना देगा। फअम्मा जहां तक उसका ताल्लुक है, जहां तक उसकी बात है, जो हम लोग उर्दू में बोलते हैं, अल्लाह फरमा रहा है। और ये सिलसिले कलाम को समझने से भी बहुत कुछ माना मफहूम जहन में आता है। तुम्हें क्या मालूम कि क्या है खड़खड़ाने वाली, जिस दिन के लोग हो जाएंगे बिखरे हुए परवाने की मानिंद, और पहाड़ हो जाएंगे धुनकी हुई रुई की मानिंद। तो फअम्मा तो, जिसने या जिसका मामला ये होगा, फअम्मा मन तो, जिसका मामला ये होगा, मन जो, कौन, मन दखला, कौन दाखिल हुआ। इसीलिए हम लोगों ने बचपन से भी ये बात सुनी होगी कि जब आदमी कब्र में जाएगा तो पूछा जाएगा मन रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है। ये मन यानी कौन। फअम्मा मन तो, जिसका, सकुलत मवाज़ीनुहु, जिसके पलड़े भारी हो जाएंगे। फ तो, अम्मा जो भी हो, फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु, तो जहां तक उसकी बात है जिसके पलड़े भारी होंगे। सकुला एक नया लफ्ज मिल रहा है, मन का माना कौन जो हम लोगों ने समझ लिया, सकुलत एक नया लफ्ज मिल रहा है। उर्दू में भी बोलते हैं सकील है, यानी भारी है, तो इसी सकुला से वो सकील बना है भारी के माने में। सकुलत यानी भारी हो गई, ये मोनस का सिगा है, फेले माजी है। मवाज़ीनुहु ये पलड़ा, मीज़ान, उसी की जमा मवाज़ीन है। मीज़ान भी हम लोग उर्दू में बोलते हैं, मवाज़ीन उसी की जमा है, पलड़े, तराजू के जो पलड़े होते हैं उसको मीज़ान बोलते हैं, मवाज़ीन उसी की जमा है। तो फअम्मा तो, जिसका मीज़ान तो, जिसके पलड़े भारी हो जाएंगे। सकुलत उसी सकील, इसी से सकील बनता है, भारी को उर्दू में भी हम लोग बोलते हैं सकुला, यस्कुलो सकालतन, भारी होना, उसी से सकुलत, भारी हुई, मवाज़ीनुहु उसके पलड़े। तो जिस आदमी के पलड़े भारी होंगे यानी नीचे जाएंगे, भारी जो होगा वो झुकेगा, नीचे जाएगा। फम्मा मन सकुलत तो, जिस आदमी के पलड़े भारी होंगे। सकुला एक नया लफ्ज हमें मिलता है और ये कुरान हकीम में कई जगहों पे, मुख्तलिफ जगहों पे, मुख्तलिफ सिगों के साथ आया है। तो जब हम सा काफ लाम, इसको जहन में रखें कि ये इसका रूट वर्ड है और ये आएगा, ये मवाज़ीन मीज़ान की शक्ल में, मवाज़ीन की शक्ल में मुख्तलिफ जगहों पे कुरान हकीम में आया है और ये बार बार आएगा। जहन में अगर ये माना रखें, पलड़े का माना है, तराजू का माना है, तो इंशाल्लाह परेशानी नहीं होगी। फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु तो, जिसके पलड़े भारी हो जाएंगे। सकुला एक नया लफ्ज़ हमें मिल रहा है, इसी से सकुलत है,
یہ مونس کا صیغہ ہے, موازینہ جس کے پلڑے بھاری ہوں گے, فہوا, تو اب دیکھیے وہ جو فا تھا پھر وہ یہاں آیا, تو ہوا وہ, یہ لفظ بھی ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں, ہوا وہ, فہوا تو وہ, فی میں کا معنی دیتا ہے, پہلے ہم بات کر چکے ہیں. دو لفظ یہاں پہ آ رہا ہے, عیشہ یعنی زندگی, راضیہ خوش, راضیہ خوش, رضامند اردو میں بھی بولتے ہیں کہ آدمی بڑا ٹھیک ہے, ہم سے رضامند چل رہا ہے یعنی خوش چل رہا ہے, آدمی راضی ہے یعنی خوش ہے, اسی سے راضیتن اس میں فاعل مونس کا صیغہ ہے, راضیہ یعنی مونس کا صیغہ ہے, خوش ہے. خاتون کے لیے بولیں گے, یہاں پہ چونکہ عیشہ عربی میں مونس کے طور پہ آیا ہے اسی لیے اس کی صفت کے طور پہ راضیہ لایا گیا تو مونس کا صیغہ لایا گیا. ہم لوگ اردو میں بولتے ہیں فلانا آدمی ہم سے راضی ہے یا فلانا ناخوش ہے, راضی بولتے ہیں, اسی اردو سے راضیہ. عیش بھی اردو میں زندگی کے لیے بولتے ہیں, آدمی عیش میں ہے, حالانکہ وہ اچھی زندگی, مطلب جب وہ خوشگوار زندگی ہو تو ہم لوگ اس کا معنی دے دیتے ہیں, لیکن اسی عیش سے بنا ہوا ہے. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. غور کرنے والی بات یہ ہے کہ دیکھیے کس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار چیزوں کو واپس لا رہے ہیں. وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ ما هي نار حامية. واما اور جس کی بات یہ ہو کہ اس کے پلڑے ہلکے پڑ جائیں, خفا یا خفو معنی ہلکا پڑنا. یہ دیکھیے خفا خفیف اردو میں بھی بولتے ہیں, خفیف ہے, ثقیل کے بالکل مقابلے میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, ثقیل بھاری اور خفیف ہلکا. تو دیکھیے عربی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی جو استعمال کیا, ثقلت پہلے آیا اور اس کے بالمقابل خفت. وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس کے پڑھے ہلکے پڑ جائیں, بھاری نہ ہوں ہلکے پڑ جائیں, فَأُمُّهُ, تو یہ فا پھر سے آ گیا, اُمُّهُ تو اس کی ماں, حَاوِيَةٌ اس کی ماں, دراصل امن کا معنی ماں ہی ہوتا ہے, ام چونکہ آدمی اپنے ماں کو, اس کی آغوش کو اپنا ٹھکانہ بناتا ہے, تو معنی یہاں پہ ٹھکانے میں ہے, وہ ٹھکانے کے معنی میں ہے. فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ, تو اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ گڑھا ہے, وہ گڑھا ہے جس میں انسان اگر گر جائے وہ کھائی ہے. فَأُمُّهُ, تو اس کا ٹھکانہ, امن کا اصل معنی ماں ہے, ماں, مدر, چونکہ ماں دراصل ایک شیلٹر ہے انسان کے لیے, ایک ٹھکانہ ہے. فَأُمُّهُ, تو اس کی ماں, حَاوِيَةٌ وہ کھائی ہے, اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ کھائی ہے, گڑھا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ, یہ دیکھیں پھر وہ لفظ سارے کے سارے اسی شکل میں واپس آ رہے ہیں, واو بھی آ رہے ہیں, ماں بھی آ گیا, أَدْرَاكَ اس سے پہلے بھی اللہ پاک نے لایا تھا, پھر وہ آ رہا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ, اور تمہیں کیا خبر کہ یہ کیا ہے, کون سی چیز ہے, ہیا ماں کیا ہے, ہیا یہ کون سی چیز ہے, اور تمہیں کیا خبر کہ یہ کیا ہے. یہ جو ہوا اس سے پہلے تھا اسی کی مونس کی شکل یہ ہیا ہے, وہ کے معنی میں, اس پہ ہم لوگ اس سے پہلے بھی چرچا کر چکے ہیں. آخری لفظ ہے نارن حامیہ, کہ یہ آگ ہے. نار کا لفظ قرآن حکیم میں ایک جگہ نہیں, متعدد جگہوں پہ آیا ہے, اور ہر جگہ اس سے مراد آگ ہے, جہنم ہے, دوزخ ہے, جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈرایا ہے, اور جس کے مقابلے میں جنت کا لفظ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کیا ہے. قرآن کریم پڑھتے ہوئے یہ لفظ بار بار آئے گا, نار یعنی آگ, جو جہنم ہے, نارن حامیہ گرم آگ ہے, کھولتی ہوئی گرم آگ. یہ جو مختلف الفاظ بار بار آ رہے ہیں اس پہ اگر ہم غور کریں تو ہمارا قرآن کریم سے رشتہ نزدیک اور مضبوط انشاءاللہ ہوگا. قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کر لیجئے, وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اس سے پہلے اللہ فرماتا ہے وَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, خَفَّ
اور استقلا یہ دونوں ایک دوسرے کے بالمقابل الفاظ ہیں, اور اللہ پاک نے استعمال کر کے اگر ہم شعور کا استعمال کریں تو وہ معنی خود بخود ہمارے ذہن میں آئے گا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں, فَأُمُّهُ, تو اس کا ٹھکانہ کھائی ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ, اور تمہیں کیا خبر کہ یہ کیا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَة, تمہیں کیا خبر کہ القارعہ کیا ہے. دیکھیے پھر وَمَا أَدْرَاكَ پھر سے آ گیا, تمہیں کیا خبر کہ یہ کیا ہے. نارٌ, آگ ہے. حامیہ, گرم گرم کھولتی ہوئی آگ ہے یہ جہنم. یہ اللہ تبارک و تعالی جس سے ہم مسلمانوں کو ڈرا رہا ہے. تو ایک مرتبہ اگر ہم پھر سے اس پوری صورت پہ نظر دوڑا لیں, القارعہ کھڑکھڑانے والی, مل قارعہ تمہیں کیا خبر کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے. وما ادراک مل قارعہ, تم کیا جانو کہ یہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے. دیکھیے بار بار الفاظ واپس آ رہے ہیں. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, جس دن کے لوگ ہوں گے بکھرے ہوئے پروانے کی مانند. وتکون الجبال, اور پہاڑ ہوں گے کل عہن المنفوش, دھنکی ہوئی رونی کی مانند. فاما من ثقلت موازینہ, تو جس کے پلڑے بھاری ہوں گے. فہو فی عیشت الراضیہ, تو وہ دل پسند زندگی میں ہوگا, عیش میں ہوگا. واما من خفت موازینہ, اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے. فامہ ہاویہ, تو اس کا ٹھکانہ کھائی ہے. وما ادراک ما ہیہ, تمہیں کیا خبر کہ یہ کیا ہے. نارن حامیہ, یہ گرم کھولتی ہوئی آگ ہے. نار کا معنی آگ ہے, حامیہ یعنی گرم. یہ الفاظ بار بار انشاءاللہ آئیں گے. ہم اگر اس حساب سے غور کرتے ہیں تو انشاءاللہ قرآن حکیم کو سمجھنا اور اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے نزدیک کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا. آج کے اس ایپیسوڈ کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم سے نزدیک ہونے کی توفیق دے, قرآن کریم کو سمجھنے اور سمجھ کر پڑھ کر اپنی زندگی میں اس کے پیغام کو ڈھالنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.